فاتحہ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا طبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا ومولانا بالقاسم وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على الكاذبين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اولنا محمد و اوسطنا محمد و آخرنا محمد و کلنا محمد. صلوات ارشاد ہو گر محمد و آل محمد. محبان اہل بیت اور گرامی قدر سامعین، میرے لیے یہ بات وجہ شرف ہے کہ میں نہایت ہی معراج قامت سماعتوں کے مالک سامعین سے اس وقت ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام کرنے کے لیے مخاطب ہوں. آج کی تاریخ یعنی 23 ذی قعدہ شہادت حضرت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام، تاریخ ہے. اور اگر روز شہادت ذکر امام علی رضا نہیں ہوگا تو کب ہوگا؟ آپ کے توجہ درکار ہے. انشاءاللہ ایک گھنٹے میں مجلس تمام کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلے میں گزارش کروں گا کہ خراج عقیدت کے طور پر بھی میرے محترم سامعین نے بلند آواز سے صلوات پڑھ کر مولا امام رضا کی خدمت میں پیش کیا. ارشاد ہے اس پیغمبر کا کہ جو وہی کہتا ہے جو وہی ہوتی ہے، جس کی عصمت تکلم پر وہی کے پہرے لگے ہوئے ہیں، جس کے لیے قرآن میں ارشاد رب العزت ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. اتنا ذمہ دار پیغمبر کہہ رہا ہے، اولنا محمد و اوسطنا محمد و آخرنا محمد و کلنا محمد. ہمارا اول بھی محمد، اوسط بھی محمد، آخر بھی محمد، ہم سب کے سب محمد ہیں. محمد کسی ایک فرد کا نام نہیں ہے، کردار کے تسلسل کا نام ہے. محمد کسی ذات گرامی کا نام نہیں ہے، ایک تحریک کا نام ہے. محمد کسی فرد واحد کا نام نہیں ہے، بلکہ ایک مشن کا نام ہے. بزرگان محترم، یہ آسمان پہ ہوں تو سب علی کہلاتے ہیں، زمین پہ آ جائیں تو سب محمد کہلاتے ہیں. اللہ نے جب سجدے کا حکم دیا تھا تو یہی کہا تھا کہ دیکھو، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. اس وقت کو یاد کرو میرے حبیب، جب میں نے سجدے کا حکم دیا سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. اور جب ابلیس نے سجدہ نہیں کیا تو اللہ نے نوٹس لی اور اللہ نے سوال کیا، ما منع کا ان تسجدہ لما خلقت بیدیا، ابلیس یہ بتا تجھے کس شے نے سجدہ کرنے سے روک دیا اس آدم کا جس کی مٹی میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے گوندی. استکبرتا، آیا تو نے تکبر کیا، ام کنتا من العالی، یا تو ان علی والوں میں ہو گیا جن کو حکم سجدہ نہیں تھا، تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت بھی
کچھ ایسے افراد تھے جو علی تھے، آلین جمع ہے علی کی، اہل بیت آسمان پہ ہو تو آلین ہوتے، زمین پہ تعارف ہو تو محمد ہو جاتے۔ تو رسول اللہ تو یہ بھی کہہ سکتے تھے، اولونا علی و اوسطونا علی و آخرونا علی و کلونا علی، ہمارے سب کے سب علی ہے، مگر علی کہہ کے تعارف نہیں کرایا، محمد کہہ کے تعارف کرایا۔ اس موقع پر مجھے خطیب الایمان تابہ سرا کا ایک بڑا قیمتی جملہ آ گیا، آپ کی ساری سبحان اللہ ان کو بطور عیسیٰ علیہ ثواب پہنچا دوں گا، مگر آپ کو بھی مکمل ثواب ملے گا۔ وہ یہ کہتے تھے کہ جس امت کو ایک علی برداشت نہ ہوا، انہیں 14 علی کیا برداشت ہوتا ہے؟ اس لیے رسول نے فرمایا نہیں، ہم سب کے سب محمد ہیں۔ آج جس علی کی شہادت کی تاریخ ہے، ان کا لقب رضا ہے، نام علی ہے، کیا کہنا ان کی شان کا، کیا کہنا آٹھویں امام کی جلالت کا، ان کے عظیم ترین کردار کا۔ میں پریشان ہوں کہ ایک معرفت کا اور عرفان کا اور فضیلتوں کا اور کمالات کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہے، کہاں سے قطرے کو چنوں۔ لیکن آئیے، گفتگو کہیں سے شروع کرنا ہے۔ ہمارے آٹھویں امام کو جب مامون رشید نے طلب کیا ہے شہر توس میں، اور مدینے سے چلے ہیں، پورے راستے بھر کمالات کا ظہور ہوتا رہا، معجزات کا ظہور ہوتا رہا، یہاں تک کہ وہ بستی جو نیشاپور سے قریب تھی، اس بستی کے محمد بن عیسیٰ نے امام رضا کے پہنچنے سے ایک ہفتے پہلے خواب میں رسول اللہ کو دیکھا تھا اپنے شہر کی جامع مسجد میں، کہ رسول اللہ تشریف فرما ہے، محراب کے درمیان ہے، سامنے کھجوروں کا طبق رکھا ہوا ہے۔ محمد بن عیسیٰ نے خواب میں رسول اللہ سے مصافحہ کیا تو رسول نے اپنے دونوں ہاتھوں سے کھجوریں دی۔ تو اب جو شمار کیا محمد بن عیسیٰ جو محب اہل بیت تھا، تو وہ کھجوریں تعداد میں 18 تھی۔ خواب سے بیدار ہوا، یہ پریشان تھا، یہ 18 کا مطلب کیا ہے، کہ میں 18 دن زندہ رہوں گا، یہ 18 ہفتے زندہ رہوں گا۔ اور ابھی ایک ہفتہ گزرا تھا کہ جب مدینے سے وارث محمد شہر نیشاپور کی طرف جا رہا تھا، تو اسی مسجد میں، اسی محراب میں، اسی جگہ ہمارا آٹھواں امام تشریف فرما ہوا، سامنے کھجوروں کا طبق تھا۔ وہ خواب تھا یہ تعبیر تھی، وہ خواب تھا یہ حقیقت تھی۔ تو ایک مرتبہ محمد بن عیسیٰ کہتا ہے کہ میں نے ہاتھ بڑھایا مصافحے کے لیے، تو امام علی رضا نے بھی دونوں ہاتھ سے مجھے کھجوریں دی، میں نے فوراً شمار کیا تو وہ تعداد میں 18 تھی، تعداد میں 18 تھی۔ بنارس کے قابل فخر سامعین، ایک مرتبہ اور کہوں گا، تعداد میں 18 تھی۔ تو ایک بات طے ہو گئی کہ جو رسول کا ہاتھ ہے وہی امام کا بھی ہاتھ ہے، دونوں کا پیمانہ ایک ہے، دونوں کی پیمائش ایک ہے۔ محمد بن عیسیٰ نے کہا فرزند رسول، ذرا سب کچھ اور بڑھا کے دیجئے، یہ تو 18 ہے۔ تو میرے مولا نے ارشاد فرمایا، محمد بن عیسیٰ، اگر میرے جد رسول نے بھی تجھے اس سے زیادہ کھجوریں دی ہوتی تو میں تجھے بڑھا کے دیتا۔ تو خواب تو محمد بن عیسیٰ نے دیکھا تھا، مگر اس کی اطلاع ہمارے آٹھویں امام کو ہو گئی۔ ہم امام اسے نہیں مانتے جو اونٹ اور اونٹنی میں تمیز نہ کر پائے، ہم امام اسے مانتے ہیں جو خوابوں کا بھی عالم ہوتا۔ اور پھر اس کے بعد جب نیشاپور تشریف لائے، ظاہر ہے کہ وہ شیعوں کا مرکز تھا، 1.5 لاکھ لوگ اکٹھا ہو گئے، اور پھر 24,000 تو صرف صاحبان قلم تھے جب نیشاپور سواری پہنچی ہے۔ عجیب شان تھی، لوگ انتظار کر رہے تھے کہ محمل کا پردہ ہٹے تو ہم فخر یوسف کی زیارت کر رہے ہیں۔ اصرار تھا
کہ مولا جلدی سے کوئی حدیث ارشاد فرمائے جو ہم قلم بند کریں، کہ ایک مرتبہ محمل کا پردہ ہٹا اور وارث محمد کے لبوں کو جنبش ہوئی، جیسے ہی لبوں کو جنبش ہوئی پورا مجمع کعبہ عقیدت کا طواف کرنے لگا۔ اور اب فرمایا ہمارے آٹھویں امام نے کہ حدیث و ابی حدیث و جدی حدیث و جدی حدیث الحسین حدیث الحسن حدیث الحسن حدیث علی عن رسول اللہ عن جبرائیل عن اللہ عن القلم عن اللہ۔ بھیا یہ وہ سلسلہ ہے ناموں کا جس کے لیے حضرت امام بن حنبل کہتے ہیں، احمد بن حنبل، کہ یہ وہ سلسلہ ہے پاک و پاکیزہ، کہ اگر پاگل پپڑ کے دم کر دیا جائے تو وہ صحیح ہو جائے گا۔ یہ وہ حدیث ہے، وہ پاکیزہ حدیث ہے۔ مجھ سے میرے بابا نے کہا، میرے بابا نے میرے جد سے کہا، جد سے کہا، جد نے جو سنا وہ حسین سے سنا، حسین نے حسن سے سنا، حسن نے علی سے سنا، علی نے رسول سے سنا، رسول نے جبریل سے سنا، جبریل نے لوح سے لیا، لوح نے قلم سے لیا، قلم نے اللہ سے لیا، کہ لا الہ الا اللہ حسنی امین من عذابی لیکن بشرطہا و شروطہا وانا من شروطہا۔ دیکھو لا الہ الا اللہ کہنا، کلمہ پڑھنا عذاب سے بچاتا ہے، مگر اس کے لیے کچھ شرطیں بھی ہیں، کچھ شرائط بھی ہیں۔ وَعَنَا مِن شُرُوطِهَا، انہی شرطوں میں سے ایک شرط میں بھی ہوں، یعنی تنہا کلمہ پڑھنا نجات کے لیے کافی نہیں ہے جب تک کہ ہماری امامت کا اقرار نہ کیا جائے۔ حضرت علی سے لے کے بارہ امامت کے سلسلے کو مانا نہ جائے تب تک لا الہ الا اللہ کہنا نجات کے لیے کافی نہیں۔ اور پھر اس کے بعد آگے بڑھے مولا، شہر طوس میں داخل ہوئے۔ سنے آج جس امام کی تاریخ شہادت ہے، ذرا کچھ واقعات پر روشنی ڈالو، اب جو تشریف لائے شہر طوس میں، ابھی داخل ہوئے، ابھی دو منٹ ہوا شہر طوس میں مولا تشریف لائے، ایک دیکھا ایک مومن کا جنازہ جا رہا ہے، امام جنازے کے پیچھے پیچھے چلنے لگے، جنازے میں شریک ہو گئے۔ مومن کا جنازہ ہے، مومن کا جنازہ ہوتا ہے تو امام شرکت کرتا ہے، مشاہد جنازہ کرتا ہے۔ مومن کا جنازہ ہوتا ہے تو امام جنازے میں شرکت کرتا ہے، مومن کا جنازہ ہوتا ہے تو امام کرتا ہے، اور اگر مومن کا جنازہ نہیں ہوتا تو امام مدینے ہی میں رہ کے جنازے میں شرکت نہیں کرتا۔ بہرحال اب جنازے میں شرکت ہے ہمارے آٹھویں امام کی، اور پھر جب قبرستان آیا، یہاں تک کہ نماز ہوئی اور قبر کے حوالے کرنے لگے میت کو، تو ہمارے آٹھویں امام نے کہا ذرا ٹھہر جاؤ۔ ٹھہر گئے لوگ کہ ایک مرتبہ امام زمین پر بیٹھے، میت کے سینے پر ہاتھ رکھا اور ہاتھ رکھ کے کہا اے فلاں ابن فلاں، میں امام وقت علی رضا مالک جنت کی حیثیت سے تمہاری جنت کی ضمانت لے رہا ہوں، تمہیں جنت کی خوشخبری دے رہا ہوں، تمہیں جنت کی بشارت دے رہا ہوں۔ تو موسیٰ بن سیار ایک شخص تھا محب اہل بیت پہلو میں، اس نے کہا مولا آپ تو کبھی شہر طوس آئے نہیں، آپ مدینے کے رہنے والے، آپ کبھی نہیں آئے، آپ اس کا بھی نام جان رہے ہیں، میت کے باپ کا بھی نام جان رہے ہیں؟ تو ہمارے آٹھویں امام نے کہا تجھے نہیں معلوم موسیٰ بن سیار، میں امام وقت ہوں اور ہر امام وقت کے پاس قیامت تک کی شیعوں کی فہرست موجود رہتی ہے۔ اور شیعہ نے حیدر کرار جب اچھے اعمال کرتے ہیں تو روزانہ جب پیش ہوتے ہیں تو انہیں پڑھ کے دیکھ کے میں خوش ہوتا ہوں، جب اعمال خراب ہوتے ہیں ہمارے شیعوں کے تو اسے پڑھ کے میں رنجیدہ ہوتا ہوں۔ تو بزرگان محترم اب وارد ہو گئے ہمارے آٹھویں امام شہر طوس میں، استقبال کیا مامون رشید نے، اس ظالم نے استقبال کیا ہمارے آٹھویں امام کا، یہاں تک کی حکومت کی پیشکش کی، مگر علی کے وارث نے اسی طرح اسی بے نیازی سے
مامون کی حکومت کو ٹھکرا دیا جس طرح علی نے ٹھکرایا تھا مولا علی کے سامنے، موڑ بن گیا نا، جس طرح علی کے سامنے. میں یہ ذاتی سمجھتا ہوں، آپ سے پوچھنا، ماشاءاللہ آپ بڑی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، بڑی توجہ سے سنتے ہیں. جس طرح آقا علی نے حکومت کی پیشکش کے موقع پر یہ کہا تھا، لے جاؤ اپنا یہ تخت، لے جاؤ اپنا یہ تاج، لے جاؤ اپنی یہ حکومت، لے جاؤ اپنا یہ اقتدار، علی کی نظر میں تمہاری یہ حکومت بیمار بکری کے ناک سے بہنے والے گندے پانی سے زیادہ ذلیل. لوگ بہت بڑی چیز سمجھ رہے تھے، یہ عجیب عقل کے ناخن نہ لیوانے وہ لوگ نے جو کہتے ہیں علی نے خلافت کے لیے تلوار کیوں نہیں اٹھائی. ارے خلافت کے لیے وہ کیا لڑے گا، خلافت کے لیے وہ کیا لڑے گا، خدا بننے سے جو انکار کر دے. غور کرنے کی بات ہے، کہا تو پھر آپ کو تو ولی عہد بننا ہوگا. کہ اگر یہ عہدہ تمہیں اللہ نے دیا ہے تو جو عہدہ اللہ نے دیا ہے اسے دینے کا حق تجھے کہاں ہے، اور اگر تجھے بندوں نے دیا ہے تو میں کیوں لوں. مگر ایک ایسا جبر ہوا کہ جس کی وجہ سے مامون کی ولی عہدی کو ہمارے آٹھویں امام نے قبول کر لیا. اور اب صورتحال یہ ہوئی کہ 6 رمضان المبارک سن 201 ہجری کو ہمارے آٹھویں امام کی بیعت ہوئی. 33,000 لوگوں نے بیعت کی ہے، جس میں خواتین بھی شامل تھیں. جس طرح غدیر میں علی کی خلافت و ولایت کی بیعت صرف 1,24,000 اصحاب اور مردوں ہی نے نہیں کی تھی، کئی درجن عورتوں نے بھی بیعت کی تھی. اچھا عورتیں کیسے بیعت کریں، غدیر میں دیکھیے کیسے ہوا. جب علی کو مولا بنایا ہے نا تو سب علی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ رہے تھے مرد، عورتیں کیسے بیعت کریں. مولا ضرور ہیں مگر مولا کے ہاتھ پہ بھی کوئی نامحرم ہاتھ نہیں رکھ سکتا. تو رسول نے کہا سلمان ایک گڑھا کھودو، گڑھا کھودا گیا. کہا اس کو پانی سے بھرو، پانی بھرا گیا گڑھے میں. کہا علی تم اس میں ہاتھ ڈالو، علی نے ہاتھ ڈالا. رسول نے کہا عورتیں اس گھڑے میں ہاتھ ڈالتی جائیں علی کی بیعت ہوتی جائے. بولتے رہیے نا، میرا ساتھ دیتے رہے. وہی انداز آٹھویں امام کی ولی عہد کے لیے ہوا کہ جب آٹھویں امام کی ولی عہد کی بیعت ہو رہی تھی تو وہاں ایک ظرف میں ہمارے مولا نے پانی ڈالا، پانی جو تھا ظرف میں اس میں ہاتھ ڈالا، اور پھر خواتین کو حکم ہوا اس میں ہاتھ ڈالو تاکہ امام رضا کی بیعت ہوتی ہے. آٹھویں امام کی جب بیعت ہو گئی تو اب حسد بھی ہونے لگا. اچھا ادھر ولی عہد بھی بنایا، اب کمبخت مامون کی مصلحتیں تھیں، حکمتیں تھیں، اس نے اپنی بیٹی ام حبیب کو بھی بیاہ دیا، امام علی رضا کو داماد بنا لیا. اور یہی نہیں، علی رضا علیہ السلام کے بیٹے امام محمد تقی کو بھی داماد بنا لیا. ایک بیٹی اس کو دے دی مامون نے، محبت میں نہیں، مصلحتیں ہیں، حکمتیں ہیں، ضرورتیں ہیں. ایک مرتبہ ایک مشیر نے جو بڑا منہ لگا تھا، اس نے مامون رشید سے کہا کہ یہ شہزادی کو، ام حبیب کو آپ نے رافضیوں کے امام علی رضا کی زوجیت میں دے دی، کیوں؟ تو مامون نے ڈانٹا کہ یہ اتنے بڑے مجمع میں یہ پوچھنے والی بات ہے، ارے تو تنہائی میں آ کے پوچھنا، میرے خوابگاہ میں آ کے پوچھنا. کہا اچھا ٹھیک ہے ہم پوچھ لیں گے آ کے. خوابگاہ میں پہنچا وہ مشیر، جیسا لذت لیجئے گا، جو نزاکت فکر ہے اس کو کیچ کیجئے گا. اب خوابگاہ میں آیا مشیر، ذل سبحانی، آخر کیا وجہ ہے کہ آپ نے شہزادی ام حبیب کی شادی امام علی رضا سے کر دی اور ان کے بیٹے کے ساتھ دوسری شہزادی کا ہو گیا، کیا مقصد ہے؟ کہ اس لیے ایسا کیا تاکہ جو امام زادے ہوں میں ان کا نانا کہلاؤں.
رسول اللہ کو دو افراد نے اپنی اپنی بیٹیاں دی تھی، خواہش یہ تھی کہ میں رسول زادوں کا نانا کہلوں، توجہ شاعر، یعنی وہ رسول کو جو بیٹیاں دی تھیں ان دونوں افراد نے وہ کوئی رسول کی محبت میں نہیں دی تھی، نہیں محبت نہیں تھی، اگر محبت ہوتی رسول اللہ سے، یعنی اگر محبت ہوتی داماد سے تو سروش محمودہ محمود سروش حیدرآبادی کو یہ شکایت نہ کرنا پڑتی کہ کہاں آل احمد، کہاں یہ صحابہ، کہاں لینے والے، کہاں دینے والے، اٹھاتے نہیں کیوں نبی کا جنازہ، کہاں مر گئے بیٹیاں دینے والے۔ توجہ ہے جانے محترم، صلی اللہ علیہ وآلہ محمد۔ تو رسول اللہ کے ساتھ دو عورتیں خاص طور سے اس لیے آئیں تاکہ جو رسول کی اولاد ہو، رسول زادے ہوں، ان کا میں نانا کہلاؤں۔ مامون نے اپنی دو بیٹیاں دو اماموں کو دی تاکہ میں امام زادوں کا نانا کہلاؤں۔ میں اپنے ان محترم مومنین کو شامل کر کے اپنے خدا سے، آپ کے خدا سے بسد التجا یہ کہنا چاہوں گا، پروردگار تیرے خزانے میں تو کوئی کمی نہیں ہے، ارے ادھر بھی اولاد دے دیتا تاکہ رسول زادے کے نانا کہلاتے، ادھر بھی بیٹیوں کو اولاد دے دیتا تاکہ مامون امام زادوں کا نانا کہلاتا، تیرے خزانے میں کیا کوئی کمی نہیں تھی؟ اللہ آواز دیتا ہے کہ میرے خزانے میں تو کوئی کمی نہیں ہے، لیکن میں جو انہیں محروم رکھ رہا ہوں، تم مطالبہ نہ کرو اولاد دینے کا، ورنہ میرا جواب یہی رہے گا نا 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 نا۔ صلوات پڑھائے بر محمد۔ اور اب ہمارا اور آپ کا آٹھواں امام بسد شان بحیثیت ولی عہد کے شہر دوس میں، کیا شان ہے، کیا جلالت ہے، قیام ہے دوس میں، اچھا ضلع سبحانی مامون ہے۔ قیصر روم نے ایک مرتبہ ایک خط لکھا، اس خط کا مضمون تھا کہ میں یہ خط لکھ رہا ہوں خلیفہ رسول مامون رشید کے نام، اور بعد سلام یہ عرض ہے کہ میں نے انجیل میں پڑھا ہے اور اپنے علماء سے یہ سنا ہے کہ قرآن مجید کے 114 سوروں میں ایک سورہ ایسا ہے جس میں یہ سات حرف نہیں ہیں، سے فے جیم خے زے زو شین۔ تو خلیفہ رسول مامون رشید ضلع سبحانی ہمیں اس قاصد کے ذریعے مطلع فرمائیں کہ وہ کون سا سورہ ہے جس میں یہ سات حرف نہیں ہے۔ والسلام قیصر روم ہے نا، جو اتفاق سے لاکھوں دربار میں موجود تھے، کرسیاں لگی ہوئی تھیں، ضلع سبحانی تخت خلافت پر براجمان تھے، قاصد پہنچ گیا۔ اتفاق یہ کہ شامت آئی ہوئی تھی، خط بھی کھولا، میں قیصر روم عرض پرداز ہوں مامون رشید خلیفہ رسول کی خدمت میں کہ میں نے انجیل میں پڑھا ہے اور اپنے علماء سے سنا ہے کہ قرآن میں 114 سوروں میں ایک سورہ ایسا ہے جس میں یہ سات حرف نہیں ہیں، سے جی خے شین زے زو، برائے مہربانی خلیفہ رسول یہ واضح کریں کہ وہ کون سا سورہ ہے جس میں یہ سات حرف نہیں ہیں۔ ایک نوٹ لکھا ہوا تھا، بولنا تو ویسے سب کو چاہیے، آپ کی مرضی، آپ سے اس لیے قیصر روم نے نوٹ میں لکھا، آپ سے بحیثیت خلیفہ رسول مامون رشید یہ سوال ہو رہا ہے، اس لیے کہ رسول کا خلیفہ ہمیشہ عالم ہوتا ہے، جاہل نہیں ہوتا۔ توجہ دیں، اس لیے آپ سے یہ سوال ہے۔
کانفیڈنس اور اطمینان کے ساتھ یہ سوال کر رہا ہے کہ ہمیں یہ جواب ملے گا. ارے باپ رے باپ، سات حرف کس میں نہیں ہے، باون سورہ ہے. اوفو، جب پریشان ہو گئے نا، اور اتنا پریشان ہوئے، میرا محترم مجمع، لفظوں کی حرارت اور فقروں کی تڑپ اور جملوں کے اضطراب تک کو محسوس کرتا ہے، تب یہ لفظ کیوں بچاؤں کہ پریشان ہو گیا وقت کا خلیفہ اور ذل سبحانی، یہاں تک کہ خلافت کی پیشانی پر جہالت کے پسینے آنے لگے، پریشانی بڑھتی جا رہی. او ہو، کیا ہو، کیسے کیا ہو. ایک مرتبہ سامنے بیٹھے ہوئے علماء سے پوچھا، ارے بھائی تم کچھ جانتے ہو اس بارے میں؟ کا سرکار جب آپ خلیفہ ہو تو ہم امت ہو کے کیا جانیں گے. بس سوچتے سوچتے ایک مرتبہ ذہن میں حق آیا کہ فرزند رسول، وارث قرآن، امام علی رضا تو میرے پاس موجود ہے. مامون رشید نے فوراً اپنا ایک آدمی بھیجا، جاؤ اور امام علی رضا سے یہ سوال پوچھ کے آؤ. امام علی رضا دروازے کے پاس تھے. سائل آیا، یہ ہمارے اماموں کا کبھی کبھی اس طرح کا بھی انداز ہوتا تھا، کبھی سوال سنتے تھے، کبھی بغیر سوال سنے ہوئے جواب دے دیتے تھے. ابھی وہ قریب نہیں آیا ہے، مامون کا سائل فرستادہ، دور ہی سے میرے آٹھویں امام نے کہا، جا کے مامون سے یہ کہہ دے کہ وہ سورہ الحمد ہے جس میں یہ سات حرف نہیں آئے. توجہ دے خدا کی طرف. اب وہ پریشان، ارے یہی سورہ الحمد ہے جس کو ہم برابر پڑھتے ہیں، ارے یہی سورہ الحمد. اب جو غور سے دیکھا سورہ الحمد، بھائی چھوٹا ہی سا سورہ ہے، نہ اس میں سے ہے، نہ اس میں شین ہے، نہ اس میں خے ہے، نہ اس میں فے ہے، نہ اس میں زو ہے. مامون رشید نے کہا جلدی سے پوچھ آؤ کہ یہ سات حرف اس میں ہیں کیوں نہیں. تو مولا نے فرمایا اس کو جلدی سے عرض کر دوں، کہا سے صبور ہے، زے سے زقوم ہے جو جہنم کا سب سے کڑوا پھل ہے، اور فے سے فرقت ہے، شین سے شقاوت ہے، خے سے خباست ہے، جیم سے جہنم ہے. چونکہ سورہ الحمد رحمتوں والا سورہ ہے، اس لیے وہ ہر بھی نہیں آئے جو کسی عذاب کی علامت بنتے ہو. غور کر رہے ہیں نا مولانا محترم، بھائی عظمت امام رضا پر بلند تر سلام. تو یہ شان ہے ہمارے آٹھویں امام کے بزرگان محترم، اور شہر طوس میں عجیب عجیب کمالات کا ظہور ہوا ہے. وہ ہمارا آٹھواں امام شہر طوس میں، اور پہنچ گئے دیبل خزائی، 120 شعر پر مشتمل قصیدہ لے کے. شاعر کی عظمت معلوم ہے، شاعر کا مرتبہ معلوم ہے. اگر کسی کو شاعر کی عظمت جاننا ہو تو میری ایک مجلس ہے نیر سرسوی صاحب کی چہلم کی، آپ سرچ کریں سرسی کی عزاداری پر، تو ہم نے چہلم کی مجلس پڑھی تھی، اور اس مجلس کا عنوان ہی تھا شاعر اہل بیت کی عظمت. مختصر یہ کہ رسول نے فرمایا، من قال بیتن فینا بن اللہ بیتن لہو فی الجنہ، جو شخص ہماری شان میں ایک شعر کہے گا اللہ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا. یہ شاعر کی عظمت. تو 120 شعر کہہ کے دیبل لے گئے تھے آٹھویں امام کی خدمت میں، اور بڑے حوصلے سے جناب دیبل نے، شاعر اہل بیت نے قصیدہ سنایا آٹھویں امام کو. جب قصیدہ سنا چکے، کا دو شعر یہ بڑھا لو، دو شعر بڑھوایا ہمارے آٹھویں امام، سوائے رسول کے ہمارا ہر امام شاعر تھا، ہے نا اس گانے محترم. تو وہ دو شعر بڑھوایا، اور اس کے بعد جب چلنے لگے دیبل، تو اپنے غلام سے مولا آٹھویں امام نے درہم و دینار سے بھری ہوئی تھیلی دی دیبل کے لیے. غلام دوڑ کے آیا، دیبل کی خدمت میں پیش کیا، دیبل نے واپس کر دیا. جملہ ہے، کہیے تو زور سے پڑھوں، کہیے تو آہستہ پڑھوں، مگر ہے قیامت.
دیبل خزائی شاعر اہل بیت نے کہا مولا کے غلام سے، میرے آقا کو یہ تھیلی یہ کہتے ہوئے واپس کر دینا کہ میں نے وہ قصیدہ خلوص سے کہا تھا، مال دنیا کی لالچ میں نہیں کہا تھا۔ بھیا سننا چاہیے، بڑا حوصلہ ہونا چاہیے یہ سننے میں۔ میں نے یہ مدح خلوص سے کی تھی، مال دنیا کی لالچ میں نہیں کیا تھا۔ فوراً آٹھویں امام نے وہی تھیلی اسی غلام کے ذریعے ان لفظوں کے ساتھ واپس کیا کہ دیبل یہ ہمارے بیان فضائل کی اجرت نہیں ہے۔ بھیا بنارس میں جملہ قدردانی نہ کی جائے گی تو کہاں ہوگی۔ آٹھویں امام نے کہا یہ درہم و دینار کی تھیلی ہمارے بیان فضائل و مصائب کی اجرت نہیں ہے، لفظوں کی قدردانی کرنا پڑے گی۔ تیسری مرتبہ کے بعد چوتھی مرتبہ میں نہیں دہراؤں گا، یہ درہم و دینار کی جو تھیلی ہے یہ تحفہ ہے، یہ گفٹ ہے، یہ ہمارے بیان فضائل کی اجرت نہیں ہے، اس لیے کہ ہمارے فضائل و مصائب کی اجرت ممکن بھی نہیں ہے۔ یہ اجرت نہیں ہے، یہ تحفہ ہے، اسے لے لو، اس لیے کہ ہم اہل بیت کی بھی مجبوری ہے کہ جو دے دیتے ہیں واپس نہیں لیتے۔ ہائے ہائے ہائے، صلوات پڑھائے بر محمد۔ کیا شان ہے ہمارے آٹھویں امام کی۔ بزرگان محترم، خود آپ دیکھیں ہمارے آٹھویں امام، ظاہر ہے کہ اس میں بہت سارے لوگ ہیں کہ جنہوں نے دنیا دیکھی ہے۔ میں خود بھی درجنوں ملک کے سفر کے تجزیات اور مشاہدے کے سلسلے میں نہ جانے کیسی کیسی عمارتیں دیکھ چکا ہوں، اور بڑی بڑی وسیع عمارتیں، لیکن بجائے روضہ کے اگر بحیثیت عمارت کے بھی دیکھیں تو اس وقت پوری دنیا کے 260 ملکوں میں عمارت روضہ امام رضا کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اس کی وسعت، اس کی شائنی، سونے اور چاندی کا ایک انبار ہے جو روضے پر چڑھایا گیا۔ ہر روضہ محترم نجب بھی چمک رہا ہے، کربلا میں بھی شائننگ اور اجالا اور سونا اور چاندی، سامرا اور کاظمین میں بھی، مگر خدا کی قسم جتنا سونا جتنا چاندی آٹھویں امام کے روزے پر، اور جس کو محاورے میں کہتے ہیں نور برستا، خدا کی قسم ایسی لائٹنگ ہے، ایسی شائننگ ہے۔ ایک زائر نے روزے کو کچھ دیر تک دیکھ کے ایک جملہ کہا تھا، مولا جب غریب الغربا ہو کے یہ شان ہے۔ مولا جب غریب الغربا ہو کے یہ شان ہے، یہ جلالت ہے، تو آپ کی کیا شان ہے۔ زیارت کے فقرے ہر امام کے بڑے گراں قدر ہیں، مگر ہمارے آٹھویں امام کی جو زیارت کے فقرے ہیں، یعنی ظاہر ہے کہ ایک مجلس میں ہر فقرے کی توضیح بھی نہیں ہو سکتی۔ السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا معین الضعفاء، ہر فقرہ تشریح چاہتا، السلام علیکم یا مغیث الشیعت والزوار، غور فرما رہے ہیں، السلام علیکم یا شمس الشموس۔ صرف زارت کا فقرہ پڑھیے نہیں، ترجمہ بھی جانیے، اور صرف ترجمہ ہی نہیں، شمس الشموس کی میننگ پوری گرائی اور گہرائی تک ڈوب کے جانیے، تب عظمت امام رضا سمجھ میں آئے۔ شمس معنی سورج ہوتا ہے نا، اردو میں سورج، عربی میں شمس، اردو میں خورشید۔ مرزا سلامت علی دبیر علی اللہ مقامہ نے کہا کہ خورشید سرے شام کہاں جاتا ہے۔ خورشید آپ کی سماعت پر بڑا فخر ہے، اعتمادی نہیں، فخر ہے۔
اس لیے جلدی میں یہ اگر کہہ دوں کہ توجہ چاہتا ہوں تو جلد بازی میری ہے، ورنہ آپ سے یہ کہنا کہ توجہ چاہتا ہوں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں جلدی جلدی کچھ باتیں گزارش کر رہا ہوں کہ مرزا سلامت علی دبیر نے کہا، خورشید سر شام کہاں جاتا ہے، روشن ہے دبیر پر جہاں جاتا ہے، مغرب ہی کی جانب تو ہے قبر حیدر، یہ شمع جلانے کو وہاں جاتا ہے۔ کیا خوبصورتی ہے! مگر فکر و ادب کسی کی میراث نہیں ہے، عرفان کے سنمبر میں جو جتنا ڈوبے گا اتنا ہی وہ معرفت کے موتی چنے گا۔ یہ چار مصرے مرزا سلامت علی دبیر کے بڑے گراں قد، بڑے قیمتی، بڑے اہم ہیں، ہم اس کی قدر کرتے ہیں۔ مگر اسی بحر میں، اسی قافیے میں، بحر علم عروض میں، اور آئین پر پیش نہیں ہے، عروض نہیں ہے، عروض ہے، بحر 19 ہیں، بحر رمل، بحر رجز، یہ ساری بحر ہیں، بڑی قیمتی بحر ہیں۔ اور شاعری میں بدد مفروق وغیرہ کے فرق کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور خود شاعری پیمانہ ہے صحیح تلفظ کے لیے، کہ مسئلہ ہے کہ مسئلہ ہے، سمت ہے کہ سمت ہے، شجاعت ہے کہ شجاعت ہے نا۔ بزرگان محترم، میں نے عرض کیا نا کہ وہ میری تقریر تقریباً 2.25 گھنٹے کی، وہ سنیے شاعر اہل بیت کی عظمت پر، تو جس میں ہم نے بڑی محنت سے شاعروں کی قرآن سے حدیث سے فضیلت پیش کی ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، ایک مرتبہ صلوات پڑھ کے مجھے سہارا دے بر محمد، اسی بحر، اسی قافیہ، اسی ردیف پر ایک دوسرے شاعر نے چار مصرے کہے۔ یہ چار مصرے میں اس لیے سنا رہا ہوں، یہ رباعی میں اس لیے پیش کر رہا ہوں تاکہ شمس الشموس جو زارت امام زمانہ کا ایک لفظ ہے اس کی اہمیت کو آپ سمجھیں۔ شاعر نے کہا، پہلا مصرہ تو وہی رکھ دیا ہے دبیر صاحب والا، کہ خورشید سرے شام کہاں جاتا ہے، روشن ہے زمانے پہ جہاں جاتا ہے۔ روشن ہے دبیر پہ تھا نا، دبیر کی جگہ زمانہ کر دیا، روشن ہے زمانے پہ جہاں جاتا ہے۔ یہ شاعر کہہ رہا ہے دبیر کے اس چار مصرے کو سامنے رکھ کے کہ مغرب ہی کی جانب ہے مزار حیدر، مغرب ہی کی جانب ہے مزار حیدر، یہ روشنی لینے کو وہاں جاتا ہے، روشنی لینے کو وہاں جاتا ہے۔ اور اسی لیے مولا علی نے خطبہ البیان میں ارشاد فرمایا، انا منشئ الشمس، سورج کو روشنی دینے والا میں ہوں۔ ہر امام اپنے زمانے میں سورج کو روشنی دیتا رہا، اور آج جس امام کی تاریخ شہادت ہے اس کی تو زارت کا فقرہ ہی ہے، السلام علیک یا شمس الشموس، اے سورج کبھی سورج آپ پر ہمارا سلام۔ تو یہ ہمارے آٹھویں امام کی شان ہے۔ آپ یہاں سے زارت پڑھیں گے نا تو ہمارے آٹھویں امام کی خدمت میں پہنچ جائے گی وہ زارت، جیسے آپ کہیں گے السلام علیکم یا غریب الغربا۔ ایک تو ظاہر ہے کہ خود امام علی امام ضامن ہیں مگر لقب نہیں ہے۔ ارے حضرت علی کی تو ضمانت جب بھی مشکل میں پکارا آ گئے۔ میں نے اب کی اٹلانٹا میں ایک لفظ پڑھا تھا، اب چونکہ وہ ینگ جو ہیں وہ انگلش ہی جانتے ہیں تو اب وہ اردو کی مجلسوں میں بھی آتے ہیں، ورنہ تو وہاں اردو بھی مجلس ہوتی ہے، انگلش میں بھی، عربی میں، فارسی میں، بے اقوت چار زبان میں اشرے ہوتے ہیں نا۔ تو ہم اٹلانٹا میں تھے تو ایسے چھوٹے چھوٹے بچے جو نئی پودے ہیں وہ انگلش ہی جانتے ہیں، تو ان کو بھی خوش کرنا ہوتا تاکہ وہ آتے رہیں اردو والی مجلسوں میں بھی ہے نا، تو کچھ انگلش وغیرہ کا تحفہ انہیں دینا پڑتا ہے، لفظی تحفہ۔ تو اب وہاں تو گویا ایک تکیہ کلام ہے، ایکسکیوز می، ذرا سی غلطی ہو گئی سر، ایکسکیوز می، او سوری، او ذرا سا کچھ کر دیجئے، کرم مہربانی، او ویری ویری تھینک ہے نا، اور ذرا سا کسی کو پریشان دیکھا۔ یعنی یہ مسلمانوں کی بات نہیں ہے، مسلمان تو ہیں خود، وہاں کی جو عام قوم ہے کرسچین یا جو بھی
ان میں بھی یہ اخلاقی قدریں ہیں کہ ذرا سا بھی کوئی پریشانی میں دیکھا تو فوراً ڈونٹ وری آئی ایم ود یو, گھبراؤ نہیں میں تمہارے ساتھ ہوں. ڈونٹ وری آئی ایم ود یو کیا ترجمہ ہوا, زیادہ تر انگریزی دان لوگ ہیں, ڈونٹ وری نہ گھبراؤ, آئی ایم ود یو میں تمہارے ساتھ ہوں. میں نے اس پر ایک جملہ کہا تھا, بھائی بڑی دیر تک نعرے لگے تھے, یہاں تو وقت میں گنجائش بھی نہیں ہے کہ آپ نعرے اورے لگائیں, آپ خوش ہو لیں اور جتنا آپ سبحان اللہ کہہ سکیں, اپنے مولا کے کمالات اور معجزات کی روشنی میں آپ کو خوش ہونے کا حق ہے. میں نے یہ کہا تھا کہ بھائی دنیا میں اگر کوئی تسلی دیتے ہوئے جملہ نہ بھی کہے کہ ڈونٹ وری آئی ایم ود یو, تب بھی ہمارا کام چل جائے گا. یہ حقیقی جملہ اس وقت ضرور وجہ تسلی بنے گا جب قبر کی تنہائی ہوگی, اندھیرا ہوگا, ہم ہوں گے اور ہمارا مولا قبر میں آن کر کہے گا ڈونٹ وری آئی ایم ود یو. بہرحال وہ نوجوان بہت دیر تک نعرے لگاتے رہے, اور نعرے جب لگا رہے تھے تو ایک شعر بھی سنا دیا اور نعرے لگنے لگے, کہ میں نے کہا کہ لطف جب آنے لگا گر کر سنبھلنے میں مجھے, لطف جب آنے لگا گر کر سنبھلنے میں مجھے, یا علی کہنے کی خاطر ٹھوکریں کھاتا رہا. آٹھویں امام کی جو شان ہے, جو منزلت ہے, اسے آپ دیکھیں. ایک کتابچہ کیا بلکہ کتاب ہے, شیوالہ کے عالم حسین صاحب نے بھی لکھی ہے کتاب زیارات کے سلسلے میں, اور بھی کتاب ہے جس میں یہ ذکر ہے. ان کے عالم حسین صاحب کی کتاب میں یہ پتہ نہیں ہے کہ, لیکن اور دیگر کتابوں میں کہ وہاں چیف متولی کی جانب سے ایک کتابچہ بڑھتا ہے جس میں چیف متولی کے بھی موبائل کا نمبر ہوتا ہے, ایڈریس ہوتا ہے, اور بھی کچھ لوگوں کے. تو زائرین حرم کو تقسیم ہوتا ہے. تو امریکہ کی ایک زائرہ تھی, وہ زیارت کر کے چلی گئی امریکہ. کچھ دن کے بعد اس کے محلے میں آگ لگ گئی, اس کے گلی میں. تو آگ کے شعلے جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے تھے, یہاں تک کہ وہ گھبرا گئی کہ ہوا بھی چل رہی ہے, کہیں میرے مکان تک آگ کے شعلے نہ آ جائیں. وہ پریشان تھی, تو اس نے وہ کتابچہ اٹھایا جس میں چیف متولی کا فون نمبر تھا. اس نے فوراً فون کیا, رات کا وقت تھا, مشہد مقدس کے چیف متولی نے فوراً فون اٹھایا, کہا کون, کہا میں امام رضا کی ایک زائرہ بول رہی ہوں امریکہ سے, کہا کہ سر یہ جو ریسیور ہے, تو اس وقت موبائل نہیں تھا, ہے نا, وہی ریسیور تھا, ریسیور والا فون تھا, کہ یہ ریسیور جو ہے یہ امام رضا کے ذریعے تک پہنچ جائے گا. تو کہا نہیں, وہ ریسیور کا وائر چھوٹا ہے. تو اس زائرہ نے کہا اچھا جو ریسیور کا منہ ہے وہ ذریعے کی طرف کر دیجیے. تو ذریعے کی طرف کر دیا گیا, اور پھر پانچ منٹ کے بعد جو کان لگایا تو وہ کوئی آواز نہیں تھی. رکھ دیا چیف متولی نے ریسیور کو. ایک دس منٹ کے بعد پھر فون بجا, پھر کون, کہا میں امریکہ کی زائرہ بول رہی ہوں, کیا بات ہے, کہا پلیز سر آپ ذریعے کی طرف ریسیور کو کر دیں. تو چیف متولی نے امام رضا کی ذریعے کی طرف ریسیور کر دیا, مگر یہ کہتے ہوئے کہ آپ ذرا پانچ منٹ کے بعد مجھ سے بھی بات کر لیں, میں چیف متولی ہوں روضہ امام رضا کا. کہا ٹھیک ہے سر, میں آپ سے بات کر لیتے ہوں, مگر آپ ذرا ذریعے کی طرف رخ کر دیں. پانچ منٹ تک ذریعے کی طرف رخ تھا, آٹھویں امام کی ذریعے کی طرف. اس کے بعد اب چیف متولی نے اپنے کان میں جو لگایا, تو کہا میں امام رضا سے جو فریاد کرنا تھی کر چکی, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. تو چیف متولی نے کہا بی بی آپ یہ بتائیے یہ معاملہ کیا ہے. چیف متولی پوچھ رہا معاملہ کیا ہے. کہا معاملہ یہ ہے کہ میں جہاں رہتی ہوں وہاں زبردست آگ لگ گئی ہے, اور ہوا بہت تیز چل رہی ہے, اس لیے آگ بہت بھڑک رہی ہے, آگے بڑھ رہی ہے. تو میں بہت پریشان تھی کہ میں اب کیا کروں, تو میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا.
تو میں جب زیارت کے لیے گئی تھی تو مجھے نمبر ملا تھا وہ کتابچہ جس میں آٹھویں امام کے روضہ مبارک کے چیف متولی کا نمبر تھا، وہ آپ ہی ہیں. تو میں نے ریسیور جو ذریعے کی طرف کیا تھا وہ میں نے اپنے کو، اپنی فیملی کو، گھر کو آٹھویں امام کی ضمانت میں دیا تھا. اور جیسے ہی ضمانت میں دیا ایسا لگا کہ جیسے آگ پر کسی نے بند باندھ دیا ہو. دس منٹ کے بعد جو دوبارہ فون کیا ہے وہ اس لیے کہ میں نے اپنے آٹھویں امام کا شکریہ ادا کیا، مولا آپ نے حق ضمانت ادا کر دیا. تو ہمارے آٹھویں امام کو امام ضامن بھی کہتے ہیں. اس کی تین وجہ بیان کی ہے علماء نے. ایک تو یہ کہ جس سال ولی عہد بنائے گئے اس سال امام رضا کے نام کا سکہ جاری ہوا اور اس سکے کو لوگ بازو پر باندھتے تھے، وہ سلسلہ آج تک چل رہا ہے. آج بھی مسافر کے بازو پر جب امام ضامن باندھ دیجئے تو جانے والے کو بھی کتنا اطمینان ہوتا ہے کہ ہم خیریت سے جائیں گے بھی آئیں گے، اور رخصت کرنے والے کو بھی بڑا اطمینان رہتا ہے کہ ہمارا بھائی یا ہمارا بیٹا جو جا رہا ہے سفر پر وہ امام ضامن کے طفیل خیریت سے جائے گا بھی، خیریت سے واپس بھی آئے گا. اور ایک دوسرا جو امام ضامن ہونے کا ہے معاملہ وہ یہ ہے کہ خود ہمارے آٹھویں امام نے ارشاد فرمایا ہے کہ میں شہر طوس میں عالم غربت میں شہید کیا جاؤں گا، جو میری قبر کی زیارت کرنے کے لیے آئے گا میں اس کی جنت کی ضمانت لوں گا. اس اعتبار سے بھی ہمارے آٹھویں امام امام ضامن ہے. اور پھر امام ضامن کی ایک اور توجیہ ہے، وہ ہے ضامن آہو. آہو کا واقعہ، آہو ہرنی کا واقعہ، ہرنی کا واقعہ بڑا مشہور ہے. واقعہ یہ ہے کہ جب میں بہت ساری چیزوں کو چھوڑ رہا ہوں اور خاص طور سے امام رضا کا دسترخوان اس پر بھی میں روشنی ڈالنا چاہ رہا تھا، اور میں اس پہ بھی روشنی ڈالنا چاہ رہا تھا کہ کیا وجہ ہے کہ روضہ امام رضا جہاں ہے اسے مشہد کہتے ہیں. مشہد اس میں ظرف ہے، شہید ہونے کی جگہ یا جہاں کوئی شہید دفن ہو اسے کہتے ہیں مشہد. تو سامرہ میں دو شہید دفن ہیں جو ہمارے امام ہیں، کاظمین میں ہمارے دو امام شہید ہیں جو دفن ہیں، مگر نہ سامرہ کو کوئی مشہد کہتا ہے، نہ کاظمین کو کوئی مشہد کہتا ہے، نہ نجف کو کوئی مشہد کہتا ہے. وہاں تو حضرت علی شہید ہیں دفن ہیں. جنت البقیع میں چھ ہمارے معصوم شہید ہیں دفن ہیں، مگر جنت البقیع کو کوئی مشہد نہیں کہتا. اصل میں شبلی نعمانی تک نے بھی لکھ دیا کہ مامون رشید جو ہے اس نے زہر نہیں دیا تھا آٹھویں امام کو، اور ظاہر ہے کہ زہر کیوں دیتا، کوئی اپنے داماد کو زہر دے سکتا ہے؟ یعنی وہ دیکھ سے زیادہ چمچا گرم والی مثال ہے. وکالت کر رہے ہیں شبلی نعمانی صاحب مامون کو بچانے کے لیے. لیکن شہادت سے لے کے آج تک شہر طوس کا مشہد مشہور ہو جانا اس بات کا اعلان ہے کہ امام کو شہید نہ کیا ہوتا تو شہر مشہد کیوں بنتا؟ مشہد خود اس بات کی علامت ہے کہ زہر دیا گیا تو امام شہید ہوئے. رہا دسترخوان، اس پہ اس وقت ہم روشنی نہیں ڈالیں گے اس لیے کہ وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے. مختصر یہ کہ دنیا میں جتنے بھی دسترخوان جاری ہوئے وہ چند سال چلے پھر سمٹ گئے، مگر 1200 سال ہو گئے امام رضا کا دسترخوان آج تک جاری. پہلے تو 5000 سے زیادہ لوگ، 5000 لوگ کھاتے تھے، اب تعداد بڑھ گئی. روزانہ کتنے لوگ کھا رہے ہیں؟ 5000 سے زیادہ لوگ. جی ہاں، تو 10000 سے اوپر. ہمارے یہاں جب شادیاں ہوتی ہیں تو تاریخ پڑ جاتی ہے 3-4 مہینے پہلے، اور ایک دن کے 1500-2000 کے مومنین کے پروگرام میں جنہیں انوائٹ کیا جاتا ہے
شادی کارڈ ہے اور دیکھ والے کو کہنا اور باورچی کو کہنا اور سائی دینا اور نان کون پکائے گا، گوشت کہاں سے آئے گا، کون لوگ کھلائیں گے، پانی کون پلائے گا، پانی کہاں سے آئے گا اور چاول کہاں سے لیا جائے، آٹا کون سا ہو، اور پتہ چلا کوئی نہ کوئی کمی ہو گئی، زیادتی ہو گئی، تین تین مہینے سے جس کا انتظام ہو رہا ہے، خدا کی قسم دسترخانے میں میری رضا پر 10,000 زیادہ لوگ روزانہ کھا رہے ہیں، نہ پانی کی کمی ہوتی ہے نہ روٹی کی کمی ہوتی ہے، حسن انتظام کا یہ انتظام ہے کہ لوگ تعریفیں کرتے ہوئے دسترخوان سے جاتے ہیں۔ آج تک امام رضا کا دسترخوان جاری ہے۔ تو میں اپنی طرف سے، آپ سب کی طرف سے امام رضا کی عظمت کو سلام کرتا ہوں، اور زامن آہو جو ہمارے آٹھویں امام کا لقب ہے، زامن آہو، وہ یہ ہے واقعہ کہ امام رضا علیہ السلام، شاید یہ 202 کا واقعہ ہے، 203 ہجری میں تو شہادت ہی ہو گئی تھی، کہ امام رضا 11 محرم کو ایک صحرا سے جا رہے تھے، تو ایک ہرنی کو شکار کر کے ایک شکاری لے کے جا رہا تھا، دوپہر کا یہ وقت تھا کہ اس نے اچانک ہمارے آٹھویں امام کو دیکھا۔ امام وہ ہوتا ہے کہ جو جانوروں کی زبان بھی سمجھتا ہے، جانوروں کو بھی معلوم ہے کہ یہ وقت کا امام ہے۔ وہ ہرنی متوجہ ہوئی امام علی رضا کی طرف، اس نے کہا مولا میرے دو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو جنہیں میں صبح سے دودھ نہیں پلا سکی، اس لیے کہ میں شکار کر لی گئی ہوں، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ ضمانت میں لے لیں اور اس شکاری کو اس وقت تک روکے رکھیں کہ میں جاؤں اور اپنے دونوں بچوں کو دودھ پلا کے آؤں، مجھے بڑا قلق ہے مولا کہ میرے دونوں بچے صبح سے اب تک بھوکے ہیں، تو آپ ضمانت لے لیں گے تو یہ شکاری مجھے چھوڑ دے گا، رہا کر دے گا۔ امام علی رضا نے 2 گھنٹے کی ضمانت لی، شکاری سے کہا 2 گھنٹے کے لیے اسے چھوڑ دے، میں تیرے ساتھ بیٹھا ہوں، یہ ہرنی وعدہ کر رہی ہے کہ 2 گھنٹے میں دودھ پلا کے اپنے بچوں کو آ جائے گی اور پھر یہ تیری گرفت میں آ جائے گی۔ چنانچہ امام بیٹھے رہے اس شکاری کے ساتھ، وہ ہرنی روانہ ہوئی، اپنی منزل کو پہنچی، اپنے دونوں بچوں کو دودھ پلایا، مگر اسی صحرا میں جانوروں کی طرف سے 11 محرم کو حسین غریب کی یاد میں ایک مجلس تھی جس میں یہ ہرنی بیٹھ گئی۔ آپ کو معلوم ہے، بے شک معلوم ہوگا، اور جنہیں نہیں معلوم ہے وہ یہ جان لیں کہ جنگلوں اور بیابانوں اور صحراؤں میں جانوروں کی مجلسیں خوب ہوتی ہیں، یام ازار اپنے اپنے انداز میں جانور حسین کی مجلس پر منعقد کر کے خوب گریا کرتے ہیں۔ تو اس ہرنی نے دیکھا کہ صحرا کے جانوروں کا ایک غول ہے کہ جو مجلس عزائے حسین کے لیے بیٹھا ہوا ہے، تو 2 ساعت تو ہو گئی مگر اس نے مجلس میں شرکت کا ثواب حاصل کرنے کے لیے 2 ساعت کا خیال نہ کیا اور مجلس حسین میں وہ ہرنی بیٹھ گئی۔ ادھر صیاد شکاری کہنے لگا آٹھویں امام سے کہ 2 گھنٹے کا وعدہ تھا، ہرنی ابھی تک نہیں آئی۔ امام رضا نے کہا نہ گھبرا، آ رہی ہوگی، ابھی ہرنی آ رہی ہوگی۔ کچھ تاخیر ضرور ہوئی مگر ہرنی بہت تیز آ رہی تھی وعدے کے مطابق۔ جب وہ خدمت امام رضا میں پہنچی تو امام رضا نے پہنچا کہ تجھے آنے میں تاخیر کیوں ہوئی؟ مولا تو جانتے ہی تھے مگر شکاری کو بتانا تھا۔ کہ مولا تاخیر اس لیے ہوئی کہ آج 11 محرم ہے اور صحرائی جانوروں نے آپ کے جد مظلوم حسین ابن علی کی یاد میں مجلس عزا برباد کی ہے، میں نے یہ سوچا کہ میں ذبح کر دی جاؤں گی تو مجھے مجلس عزا کا ثواب کہاں نصیب ہوگا، اس لیے میں مجلس میں بیٹھ گئی اور آپ کے جد غریب پر گریہ کیا، اسی لیے 2 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا۔
میں معافی چاہتی ہوں مولا مگر اس ثواب کے باعث مجھے تاخیر ہو گئی۔ امام رضا نے اس ہرنی کو شکاری کے حوالے کیا، شکاری نے کہا مولا اب یہ ہرنی مجھے نہیں چاہیے، میں آزاد کرتا ہوں اس لیے کہ یہ ہرنی آپ کے جد مظلوم کی آزادار ہے، جو حسین کی آزادار ہو وہ ہرنی اس قابل کہاں ہے کہ اسے ذبح کیا جائے، بلکہ اسے غم حسین میں رونے کے لیے آزاد کر دینا اس کے لیے سزاوار ہے۔ ہاں رونے والوں آج سوگ کا دن ہے، ماتم کا دن ہے، سوگواری کا دن ہے، رضائے غریب کی شہادت کا دن ہے۔ حسین تو صرف غریب ہے، ہمارا آٹھواں امام غریب نہیں ہے، غریب الغرباء ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا غریب الغرباء اور غریب میں کیا فرق ہے؟ حسین غریب ہیں، پیاسے ہیں غریب ہیں، بھوکے ہیں غریب ہیں، ظلم و تشدد ہے غریب ہیں، مگر اس غربت کے باوجود بھی کربلا میں سجاد جیسا بیٹا موجود ہے، زینب جیسی بہن موجود ہے، سکینہ جیسی بیٹی موجود ہے، رباب اور لیلا جیسی ازواج موجود ہیں، مگر ازادارو مامون رشید نے شہر دوس میں جب زہر دیا ہے انگور کے ذریعے اور میرا آٹھواں امام آپ کا آٹھواں امام بستر پر تڑپ رہا تھا، کبھی داہنی کروٹ کبھی بائیں کروٹ، کبھی پیر پھیلاتے تھے کبھی سمیٹ لیتے تھے، تو غربت کا عالم یہ تھا کہ اس موقع پر آٹھویں امام کے پاس کوئی بیٹا نہیں ہے، کوئی بہن نہیں ہے، کوئی بیٹی نہیں ہے، کوئی زوجہ پاس نہیں ہے۔ عزادارو بے شک حسین کی غربت اور مظلومیت انتہا کو ہے، اور غربت کا عالم یہ تھا حسین کا کہ جب شبر خنجر لے کے حسین کے سینے پر سوار ہوا تھا تو عزادارو 35 خواتین میں سے زینب نکلی خیمے سے، 48 بچوں میں سے سکینہ نکلی خیمے سے۔ بچے بھی کیسے کیسے بچے تھے جو خیمے کے اندر تھے، عباس کا بیٹا محمد تھا، مسلم بن عقیل کی بیٹی عاتقہ تھی، مسلم بن اوسجا کا بیٹا تھا، رونے والوں پانچواں امام امام محمد باقر تھا۔ اسی طرح 48 بچے تھے، 35 خواتین تھیں، 35 خواتین میں کیسی کیسی خواتین تھیں، ام لیلا، جناب رباب، عباس کی زوجہ ربابہ، وہب قلبی کی ماں کرم قمر، زہیر ابن قین کی زوجہ دلہم، جناب ام کلثوم، جناب رقیہ، جناب ام فروا، جناب فضہ، جناب رقیہ، یہ تمام خواتین تھیں، اور جب شمر سینے پر سوار تھا تو زینب نکلی سکینہ نکلی۔ مجلس ختم ہو رہی ہے، سکینہ نکلی زینب نکلی، چلی مقتل کی طرف، لیکن جیسے یہ ٹیلا آیا جسے آج تلہ زینبیہ کہتے ہیں، تو ایک مرتبہ زینب نے اپنے قدم روک دیے۔ شہزادی سکینہ کہتی ہے پھوپھی ماں میرے بابا کے سینے پہ کوئی سوار ہے؟ ہاں بیٹی شبر سوار ہے۔ کہا پھوپھی اماں تو بابا کو بچانے کے لیے آپ میرے بابا تک نہیں چلیں گی؟ کہا بیٹی سکینہ کچھ مصلحت ہے کہ میں یہیں قدم روک رہی ہوں، اسی ٹیلے پہ ہوں، میں اسی جگہ ہوں۔ کہا اچھا پھوپھی اماں مجھے اجازت ہے کہ میں اپنے بابا تک جاؤں؟ ہاں بیٹی سکینہ تو جا۔ سکینہ آئی وہاں جہاں نشیب میں حسین تھے اور حسین کے سینے پر شمر تھا، داہنے ہاتھ میں خنجر تھا۔ عزادارو بے مرتبہ جناب سکینہ کہتی ہے شمر سے، او شمر تیرا ارادہ کیا ہے؟ کہ میرا ارادہ یہ ہے کہ میں اسی خنجر سے اس مظلوم کا گلا کاٹوں۔ کہا ایک مرتبہ سکینہ نے تڑپ کے کہا او ظالم جب تک یہ بیٹی زندہ ہے تو میرے بابا کا گلا نہیں کاٹ سکتا۔ بس شمر کہتا ہے اچھا یہ تیرا بابا ہے تو اس کی بیٹی ہے؟ کہا تیرا نام کیا ہے؟ کہا میرا نام سکینہ ہے۔ اچھا سکینہ، سکینہ وہی سکینہ ہے تو کہ جب تک تجھے تیرے بابا کا سینہ نہیں ملتا تھا تجھے نیند نہیں آتی تھی اور حسین کو بھی تیرے بغیر سکون نہیں ملتا تھا،
हाँ हाशिम मैं वही हुसैन की बेटी हूँ। का मगर तू क्या कहना चाहती? का जब तक ये बेटी जिंदा है तू मेरे बाबा का गला नहीं काट सकता। का तू क्या कर लेगी सकीना? इतना कहना था कि सकीना ने अपना नन्हा गला अपने बाबा के गले पर रख दिया। का शिम्र अगर तुझे मेरे बाबा का गला काटना है तो पहले बेटी का गला काटना होगा। अजादारों ये सुनना था कि शिम्र एक मिनट के लिए हुसैन के सीने से उतरा, एक मिनट के लिए खंजर जमीन पर रखा, जिस हाथ में खंजर था उस हाथ में ताजियाना लिया, ताजियाना लेके सकीना की पूंछ पर मारने लगा। इतना मारा कि सकीना तड़पने लगी। शिम्र हुसैन के सीने पर सवार हुआ, खंजर चलाने लगा। सकीना करबला के मक्तल में तड़प तड़प के कह रही थी, है कोई जो मेरे बाबा को बचा ले। कभी नजब का रुख किया, दादा हो मेरे बाबा को बचा ले। ايام قلب ينقلب انا لله وانا اليه راجعون۔ یا اللہ رضا غریب کی غربت اور شہادت کا صدقہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری توبہ کو قبول فرما۔ یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرما۔ یہ جتنے بھی حاضرین ہیں ان کی جو بھی دعائیں ہیں، حاجتیں ہیں، مرادیں ہیں، رضا غریب کی غربت اور شہادت کے صدقے میں سب کی دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا فرما۔ جن مرحومین کے اصال ثواب کی یہ مجالس ہیں ان کے درجات کو بہت بلند فرما۔ ہمارے تمام مراجع کرام بالخصوص سیستانی صاحب اور خامنئی صاحب کو صحت و سلامتی کے ساتھ طول عمر عطا فرما۔ شیخ ابراہیم زکزکی کو صحت و سلامتی عطا فرما اور رہائی کے جلد از جلد اسباب فراہم فرما۔ امام کے ظہور میں تاجیل عطا فرما، ہمارا شمار ان کے اعوان و انصار میں فرما۔ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر ساجد علی خان مرحوم اور شاہد علی خان مرحوم کی ارواح کو بخش دیں۔